बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए हाउसिंग, अर्बन डेवलपमेंट एंड पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट सुल्तान तारिक बाजवा ने वासा रावलपिंडी का दौरा किया, जहां मैनेजिंग डायरेक्टर अजीजुल्लाह खान ने इनका इस्तकबाल किया। दौरे के दौरान रावलपिंडी में पानी की फरहमी और निकासियाब से मुतल्लिक जारी उमूर और चैलेंजेस पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इजलास में आइंदा तरक्याती मनसूबे, पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत जारी स्कीमों की तकनीकी और मालियाती अफादियत का जायजा लिया गया। तरक्याती मनसूबों पर मौसर और पायदार अमल दरामद, इदारे की माली खुद मुख्तारी और रेवेन्यू में इजाफे की हिकमत अमलियों पर भी गौर किया गया। शहरियों की शिकायत के बरवक्त अजाले के लिए कंप्लेन रेजिलेंट सिस्टम को मजीद मौसर बनाने पर जोर दिया गया। सुल्तान तारिक बाजवा ने वासा की काविशों को सराहते हुए सर्विस डिलीवरी और इंफ्रास्ट्रक्चर को मजीद मजबूत बनाने की हिदायत की। एमडी वासा ने शहरियों को बिला तातुल साफ पानी की फरहमी और बेहतर नकासी आप के अज़्म का इआदा किया। लाहौर पुलिस ने जराइम के खिलाफ कार्रवाइयां तेज करते हुए रवां माह के दौरान 119 खतरनाक गैंग को गिरफ्तार कर लिया। डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान के मुताबिक ये गैंग कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती और दीगर संगीन जराइम में मुलव्वस थे। पुलिस ने 269 मुलजिमान को गिरफ्तार करके इनसे मजमूई तौर पर 75,83,000 रुपए मालियत का मसरूका सामान बरामद किया, जिसमें 25 मोटरसाइकिलें, 2 रिक्शे, 64 मोबाइल फोन्स और 13,73,000 रुपए से जायद नकदी शामिल है। डीआईजी ऑपरेशन का कहना है कि माह सयाम के दौरान भी जराइम पेशा अनासर के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयां जारी रहीं, जिसके बायस ईद उल फितर पुरअमन रही। उन्होंने कहा कि ईद के दिनों में भी अमन अमान को मौसर तरीके के खिलाफ सख्त इकदाम किए गए और लाहौर पुलिस शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन वसाइल बरूए कार ला रही है। घोटकी के गांव बादल मक्सी में 5 साल मासूम बच्चा खसरे के बायस जाँ बहक हो गया। गांव में दीगर कई बच्चे भी खसरे में मुब्तला हैं, ताहम महकमा सेहत ताहाल मौसर इकदाम करने में नाकाम रहा है। वालिद सरफराज मक्ती ने इल्ज़ाम आयद किया है कि इनके बेटे की मौत का जिम्मेदार महकमा सेहत है और इन्होंने मुतालबा किया है कि DHO के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए। अहले इलाका खसरे के फैलाव और महकमा सेहत की मुबैना गफलत पर शदीद तशवीश का इजहार कर रहे हैं। ननकाना साहब में पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए नकबजनी और मवेशी चोरी में मुलविस एक सरगर्म गैंग को गिरफ्तार कर लिया। DPO ननकाना अरसलान जाहिद की हिदायत पर थाने पुलिस ने कार्रवाई के दौरान गैंग के सरगना वसीम उर्फ समी समेत 4 मुलजिमान को हिरासत में लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान से लाखों रुपए मालियत की नकदी, चोरीशुदा सामान और असला भी बरामद हुआ। पुलिस हुक्काम का कहना है कि गिरफ्तार मुलजिमान ने रॉबरी, नकबजनी और मवेशी चोरी की मजमूई तौर पर 23 वारदातों का एतराफ़ किया है, जिनका सुराग लगा लिया गया है, जबकि मजीद तफ्तीश जारी है और अहम इंकशाफात की तवक्को है। गिरफ्तार अफराद में एहसान उर्फ शानू, अबरार और नाजिम भी शामिल हैं, जबकि गैंग का सरगना पहले ही 5 मुकदमात में मतूब इश्तहारी मुजरिम था। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान रात के वक्त मुख्तलिफ इलाकों में वारदातें करते थे और काफ़ी अरसे से कानून नाफिज करने वाले इदारों के लिए चैलेंज बने हुए थे। टिन्योड में डिप्टी कमिश्नर आयसर रिजवान ने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल वाइक अब्बास हरल के हमरा पैरा इन्फोर्समेंट स्टेशन का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने पैरा फोर्स की हाजिरी चेक की और डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज मुजम्मिल हुसैन से मुख्तलिफ उमूर पर ब्रीफिंग ली। डिप्टी कमिश्नर ने पैरा फोर्स के एहलकारों से खिताब करते हुए हिदायत दी कि वो अपनी जिम्मेदारियां मेहनत और दयानतदारी से अंजाम दें, शहरियों के साथ खुश अखलाकी से पेश आएँ और किसी को बिला वजह तंग ना करें। उन्होंने कहा कि कवानीन के खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ यकीनी बनाई जाएँ। उन्होंने मजीद ताकीद की कि प्राइस कंट्रोल, तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन और दीगर सरकारी उमूर में मेरिट को हर सूरत बरकरार रखा जाए और बेहतर नताइज के लिए बाहमी राब्ता और कोऑर्डिनेशन को फ़रोग़ दिया जाए। मुल्तान में फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी मुल्तान जोन ने तरक्की पाने वाले अफसरान के एजाज़ में एक पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें बैच पिकिंग की बावकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी डायरेक्टर FIA मुल्तान जो अताउर रहमान थे, जिन्होंने तरक्की पाने वाले अफसरान को नए ओहदों के रैंक खुद लगाए।
लाहौर लियाकताबाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 2 रुकनी मोबाइल स्नैचर और मोटरसाइकिल चोर गिरोह को कोट लखपत के इलाके से गिरफ्तार कर लिया। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक SP जहांदाद अकरम की हिदायत पर SHO लियाकताबाद मोहसिन शहजाद को खुसूसी टास्क दिया गया था। मुल्जिमान ईद के दिनों में मोबाइल स्नैचिंग और मोटरसाइकिल चोरी की मुतअद्दिद वारदातों में मुलविस रहे। मुल्जिमान मुख्तलिफ मार्केट्स में रेकी करते और बगैर लॉक के खड़ी मोटरसाइकिलें चोरी कर लेते थे। CCTV फुटेज में मुल्जिमान को मोटरसाइकिल चोरी करके फरार होते हुए वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है। पुलिस के मुताबिक मुल्जिमान राहगीरों से गन पॉइंट पर मोबाइल फ़ोन भी छीनते थे। गिरफ्तार मुल्जिमान से 2 पिस्टल, 8 छीने गए मोबाइल फ़ोन्स और 5 मशरूका मोटरसाइकिलें बरामद कर ली गईं। मुल्जिमान की शनाख्त फारूक और जमील के नाम से हुई है। मुकदमा दर्ज करके मज़ीद तफ्तीश जारी है। मुल्तान में असिस्टेंट कमिश्नर शुजाबाद डॉक्टर सना रामचंद ने राजा राम के इलाके में गैर कानूनी और नॉन कस्टम पेड सिगरेट्स की फरोख्त के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की। मुख्तलिफ दुकानों की चेकिंग के दौरान भारी मिकदार में दरामद शुदा और नॉन कस्टम पेड सिगरेट्स बरामद करके जब्त कर लिए गए। कार्रवाई के दौरान दुकानदारों पर सख्ती की गई कि वो गैर कानूनी अशिया की खरीदो फरोख्त से गुरेज करें। बसूरत दीगर सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। असिस्टेंट कमिश्नर डॉक्टर सना रामचंद का कहना था कि गैर कानूनी कारोबार के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी ताकि हुकूमती कवानीन पर अमल दरामद यकीनी बनाया जा सके। उन्होंने शहरियों से अपील की है कि गैर कानूनी सरगर्मियों की निशानदही में इंतजामिया से ताउन करें। शाहकोट में जारी सालाना मेले की खुशियां इस वक्त गम में बदल गईं जब लकीरानी सर्कस में मौत के कुएं के खतरनाक करतब के दौरान मोटरसाइकिल सवार बुलंदी से नीचे जा गिरा। ऐने शाहिदीन के मुताबिक अचानक पेश आने वाला वाकया जिससे मौके पर मौजूद तमाशाइयों में खौफ व हरास फैल गया। इतला मिलते ही रेस्क्यू की टीमें फौरी मौके पर पहुंच गईं और जख्मी नौजवान को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने के बाद अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जहां इसकी हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। दूसरी जानिब इंतजामिया ने वाकये का सख्त नोटिस लेते हुए फौरी कार्रवाई की। असिस्टेंट कमिश्नर शाहकोट और DSP भारी पुलिस ने नफरी के हमरा मेले गाह पहुंच गए और हंगामी बुनियादों पर मेला बंद करवा दिया। इंतजामिया का कहना है कि इंसानी जानों से खेलने की इजाज़त नहीं दी जाएगी और हिफाजती इंतजामात में गफलत बरतने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आपको यहाँ बराह रास्त लिए चलेंगे फैसलाबाद। नहीं है, रियासती दुश्मन सियासत के काबिल नहीं है। मैंने कहा कि सियासी हरीफ को सियासी तरीके से टैकल किया जाता है, लेकिन जो रियासती दुश्मन हो तो उसको लिए फिर वही दीवारें चुनी जाती हैं जो जूझ मजूझ कौम के लिए चुनी। हम आपको एक वीडियो दिखाते हैं, खुद आप मुलाहिजा करें कि इन लोगों ने ये जो झंडा उठाया हुआ है वो देखें इनका मकासद क्या। मैं तो अपने आप को इंडियन कहता हूँ, मैं प्राउड इंडियन हूँ। मुझे जरूरत नहीं है, दिल से इंडियन हूँ, मैं दिल से इंडियन हूँ। बाकी नेशनलिटी से कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरे पास फ्रांस की नेशनलिटी है, मुझे और कोई नेशनलिटी नहीं चाहिए। नहीं, मैं फ्रेंच सिटीजन हूँ, आई एम हैप्पी विद माय फ्रेंच सिटीजनशिप। दिल से हिंदुस्तानी हूँ और रहूँगा मरते दम तक। रखा हुआ है संभाल के। हो सकता है कल को मैं प्राइम मिनिस्टर बन जाऊँ, पाकिस्तान बनाना रिपब्लिक के। यू नेवर नो, यू नेवर नो। जब मैं यूनाइटेड नेशन जाता था, आपने मुझे देखा था, इसके बाद मैं मेयर भी बना, इसके बाद मैं मेयर बना हूँ। तो पाकिस्तान बनाना रिपब्लिक है। कल को नया आसिम मुनीर आए, बोले यार आरिफ भाई आपको हम प्राइम मिनिस्टर बनाए, आ जाओ, तो पासपोर्ट मैं जाता रहता हूँ इंडिया। अभी 2 महीने रह के आया हूँ। मेरा देश है भाई, मैं जाऊँगा। इंग्लैंड में भी बढ़िया है, आरिफ भाई इंग्लैंड में है, अच्छा कर रहे हैं काम। इंग्लैंड में बैठ कर दुनिया को सबको संदेश दे रहे हैं। अभी तक पाकिस्तान सारी बातें कर रहे जाफर एक्सप्रेस बलूचिस्तान में होता है,
یہ آپ نے حقائق دیکھے تو یہ جماعت یہ ایک جماعت نہیں ہے، یہ ملک دشمن عناصر ہیں جو ان کے ہاتھوں میں کھیل ہیں۔ جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں وہ پاکستان کی کاز کے لیے مل بیٹھتی ہیں، مسائل کا حل ڈھونڈتی ہیں، مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ کے وہ جو وزراء رہ چکے ہیں وہ آج ہماری مسلح افواج کے خلاف بک بک کرتے ہیں باہر بیٹھ کے۔ نون سینیٹر عابد شیر علی کی نیوز کانفرنس جاری تھی۔ انہوں نے کہا کہ ایران معاملے پر پاکستان کے مثبت کردار کی دنیا معترف ہے۔ پاکستان سفارتی محاذ پر اہم کامیابیاں حاصل کر رہا ہے۔ ایران معاملے پر پاکستان کے مثبت کردار کی دنیا معترف ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، سینٹرل پولیس آفس میں آئی جی پنجاب عبدالکریم کی زیر صدارت اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں پولیس کھلاڑیوں کی کارکردگی، فٹنس، ٹریننگ، ویلفیئر اور میڈیکل سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں پاکستان پولیس اسپورٹس بورڈ کی تشکیل نو اور کھلاڑیوں کی کارکردگی مزید بہتر بنانے کے حوالے سے تجاویز پیش کی گئیں۔ چیف اسپورٹس آفیسر اور آر پی او شیخوپورہ اطہر اسماعیل نے بورڈ کے مقاصد، اہداف اور درپیش چیلنجز پر بریفنگ دی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ پاکستان پولیس اسپورٹس بورڈ صوبائی پولیس آرگنائزیشن کے درمیان اسپورٹس سرگرمیوں کے فروغ میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ پولیس کھلاڑیوں نے قومی اور بین الاقوامی سطح پر نمایاں کامیابیاں حاصل کی، جبکہ انٹر ریجنل، انٹر ڈسٹرکٹ اور انٹر یونٹس مقابلوں سے کارکردگی بہتر ہوئی۔ کراچی میں منعقد ہونے والی 35ویں نیشنل گیمز میں پولیس کھلاڑیوں کی 32 تمغے اپنے نام کیے۔ اجلاس میں گولڈن میڈل پر 3 لاکھ، سلور پر 2 لاکھ اور کانسی کے تمغے پر 1 لاکھ روپے انعام دینے کا بھی ذکر کیا گیا۔ خیرپور سے تعلق رکھنے والے رستم پاکستان پہلوان محمد صدیق بگٹی 5 رکنی وفد کے ہمراہ جاپان کے شہر اوساکا میں منعقد ہونے والے کلچر فیسٹیول 2026 میں شرکت کریں گے، جہاں وہ پہلی بار جاپانی سومو پہلوانوں کے ساتھ مقابلہ کر کے نئی تاریخ رقم کریں گے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ 5 نیوز محمد عمران مانگٹ کی اس رپورٹ میں۔ یہ روایتی کھیل ملاکھڑا کے پہلوان تاریخ میں پہلی بار جاپان کے سومو پہلوانوں سے مقابلہ کریں گے۔ اس سے دونوں ممالک کی ثقافتی ہم آہنگی کو فروغ ملے گا۔ یہ منفرد مقابلہ نہ صرف کھیل بلکہ ثقافتوں کے تبادلے کا بھی اہم ذریعہ ثابت ہوگا۔ پاکستان کے صوبہ سندھ میں یہ جو مل ران کھیلی جاتی ہے وہ بہت ہی قدیمی یہاں پر گیم ہے سندھ کی، اور جو جاپان میں جو سومو کا جو ہے وہ بھی ایک مل کی طرح ایک وہاں کھیل ہے، اور جس طرح ہم یہاں پر سندھی مل کو امپورٹنس دیتے ہیں اس سے زیادہ کہیں جاپان والے اپنے سومو مل کو امپورٹنس دیتے ہیں۔ تو 28 مارچ کو جاپان کے شہر اوساکا میں ایک پاکستان میلہ منعقد کیا جا رہا ہے۔ اس میں پوری تاریخ میں پہلی مرتبہ سندھی مل اور سومو کا آپس میں مقابلہ ہوگا۔ پہلوان محمد صدیق بگٹی نے اس تاریخی مقابلے کے لیے بھرپور تیاری کی ہے اور وہ پرعزم ہیں کہ اپنی بہترین کارکردگی سے نہ صرف شائقین کے دل جیتیں گے بلکہ پاکستان کا پرچم بھی سر بلند کریں گے۔ پہلوان لے کر سومو جاپان کے لیے ہم مل پہلوان مقابلے کے لیے جا رہے ہوں۔ 28 مارچ کو اوساکا شہر میں مقابلہ کریں گے۔ شرکت سے نہ صرف سندھ بلکہ پاکستان کی ثقافت کو دنیا بھر میں اجاگر کرنے میں مدد ملے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمران مانگٹ، 5 نیوز، خیرپور۔ لودھرا میں تیزگام ایکسپریس کی 4 بوگیاں پٹری سے اترنے سے 25 افراد زخمی ہو گئے۔ تیزگام ایکسپریس کی 4 بوگیاں پٹری سے اترنے کا واقعہ پنجاب کے ضلع لودھرا کے علاقے آدم وہان کے قریب پیش آیا۔ ڈپٹی کمشنر نے بتایا کہ زخمیوں میں سے 17 مسافروں کو ابتدائی طبی امداد کے بعد ڈسچارج کر دیا گیا، جبکہ 8 مسافر DHQ ہسپتال میں زیر علاج ہیں، جن کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ دوسری جانب اسٹیشن ماسٹر کا کہنا ہے کہ تیزگام کو 5 بوگیوں کے ساتھ کراچی روانہ کر دیا گیا، جبکہ ڈاؤن ٹریک پر کراچی جانے والی ٹرینوں کو لودھرا اسٹیشن پر روک لیا گیا ہے۔ وہاڑی شہر کو خوبصورت اور منظم بنانے کے لیے ضلع انتظامیہ متحرک ہو گئی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر وہاڑی
انم اکرم کی زیر نگرانی ریل بازار میں تجاوزات کے خلاف بڑا آپریشن کیا، جس کے دوران ریڑھیاں اور غیر قانونی سٹالز ہٹا دیے گئے۔ آپریشن میں پیرا فورس، بلدیہ اور صاف ستھرا پنجاب ٹیم نے مشترکہ طور پر حصہ لیا۔ انتظامیہ کے مطابق ریل بازار میں ناجائز تجاوزات کی وجہ سے ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہو رہی تھی، جبکہ شہریوں کو پیدل چلنے میں بھی مشکلات کا سامنا تھا۔ کارروائی کے بعد بازار کو مکمل طور پر کلیئر کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر انم اکرم کا کہنا ہے کہ شہر کو صاف، خوبصورت اور تجاوزات سے پاک بنانے کے لیے ایسے آپریشنز کا سلسلہ جاری رہے گا اور قانون کی خلاف ورزی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ دوسری جانب شہریوں سے اس اقدام کو سراہتے ہوئے امید ظاہر کی ہے کہ ایسے اقدامات تسلسل کے ساتھ جاری رہیں گے۔ ملکہ کوہسار ملک کے علاقے کہوتی بازار میں ریسکیو نے بروقت اور پیشہ ورانہ کارروائی کرتے ہوئے ایک کامیاب اینیمل ریسکیو آپریشن انجام دیا۔ اطلاع ملنے پر ایک بکری کا بچہ گہری بورنگ میں گر گیا ہے۔ ریسکیو ٹیم نے فوری طور پر موقع پر پہنچ گئی اور صورتحال کا جائزہ لے کر ریسکیو آپریشن شروع کیا۔ ریسکیو اہلکاروں نے محدود جگہ اور گہرائی جیسے چیلنجز کے باوجود انتہائی احتیاط اور مہارت کے ساتھ بکری کے بچے کو بحفاظت باہر نکال لیا۔ آپریشن کے دوران مکمل حفاظتی اقدامات کو یقینی بنایا گیا تاکہ جانور کو کسی قسم کا نقصان نہ ہو۔ ڈپٹی کمشنر لاہور محمد اعجاز کی زیر نگرانی شہر کی سبزی منڈی میں اشیاء کی فراہمی اور قیمتوں کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر نے سبزی منڈیوں میں نیلامی کے عمل کی سخت نگرانی کی تاکہ شفافیت کو یقینی بنایا جا سکے۔ لاہور کی سبزی منڈیوں میں آلو، پیاز اور ٹماٹر کی وافر سپلائی کو برقرار رکھا گیا، جبکہ گزشتہ روز 92 ٹرکوں کی آمد ریکارڈ کی گئی۔ مارکیٹ میں مختلف سبزیوں کی قیمتوں میں کمی بھی دیکھنے میں آئی ہے، جس کے مطابق اسٹرابری میں 20 روپے، بھنڈی میں 5 اور کریلے میں 10 روپے فی کلو کمی ہوئی۔ ڈپٹی کمشنر نے ہدایت کی ہے کہ پھلوں اور سبزیوں کی مقررہ نرخوں پر فروخت ہر صورت یقینی بنائی جائے اور سرکاری نرخ نامے پر مکمل عمل درآمد کیا جائے۔ انہوں نے واضح کیا کہ مصنوعی مہنگائی پیدا کرنے والوں، ذخیرہ اندوزی اور ناجائز منافع خوری کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ شہریوں کو اشیاء ضروریہ کی دستیابی میں کسی قسم کی رکاوٹ نہیں آنی چاہیے اور مصنوعی مہنگائی سے بچانا ضلع انتظامیہ کی ذمہ داری ہے۔ لاہور سیشن کورٹ کے احاطے میں مخالف گروپ پر فائرنگ کا واقعہ پیش آیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان ندیم اپنے مخالف فیضان کو قتل کرنے کی نیت سے عدالت کے اندر داخل ہوا۔ جیسے ہی ندیم نے فیضان کو دیکھا، اس نے فائرنگ کر دی۔ واقعے کے دوران فیضان اور عثمان گولیاں لگنے سے زخمی ہو گئے۔ پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے فائرنگ کرنے والے شخص لطیف کو ریوائیول سمیت گرفتار کر لیا۔ زخمیوں کو فوری طور پر ہسپتال منتقل کر دیا گیا، جبکہ پولیس نے واقعے کی مزید تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ رنالہ خورد میں تھانہ چوچک پولیس نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے ڈکیت گینگ کے 2 کارندوں کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزمان میں کاظم اور علی شامل ہیں، جن سے تقریباً 2 لاکھ روپے مالیت کا مسروقہ سامان اور 2 پسٹل برآمد کیے گئے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ملزمان کے خلاف اسلحہ برآمدگی کے الگ الگ مقدمات بھی درج کر لیے گئے ہیں، جبکہ مزید تفتیش جاری ہے۔ ڈی پی او ڈاکٹر اسد اعجاز ملہی نے کہا کہ ضلع میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل جاری رہے گا اور ایسے عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں کی جائیں گی۔ ترجمان لیسکو کے مطابق لیسکو سرکل کی جانب سے بلال کالونی میں بجلی چوری پکڑ لی گئی ہے۔ کارروائی کے دوران صارف منظم کو ڈائریکٹ سپلائی کے ذریعے بجلی چوری کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کیا۔ معائنے میں 23 تجارتی لیٹ مشن اور غیر قانونی سپلائی پر چلتی ہوئی پائی گئی۔ لیسکو ہٹا دیں، جبکہ ایف آئی آر کے اندراج کے لیے درخواست جمع کرا دی گئی۔ ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق نے جوہر ٹاؤن میں خیابان جناح اور خیابان فردوسی کا دورہ کیا اور اسٹیشن ایبل ڈیولپمنٹ کے تحت جاری اقدامات کا جائزہ لیا۔
دورے کے دوران بریفنگ میں بتایا گیا کہ خیابان جناح پر اہم جنکشنز اور اطراف میں جدید شہری سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ سڑک کے اطراف خوبصورت ٹیکسٹائلز، فٹ پاتھس کی تعمیر اور سولر لائٹس نصب کی گئی ہیں۔ اسی طرح املاک کے تجاوزات کا خاتمہ کرتے ہوئے DGLDA نے بتایا کہ شوکت خانم فلائی اوور کے نیچے گرین ایریا اور اسٹیر ایریا بھی تیار کیا گیا ہے۔ انہوں نے خیابان جناح پر سڑک کی بیوٹیفیکیشن کے کام کو تیز کرنے کی ہدایت جاری کی۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر کو سیوریج کی تکمیل کے بعد سروس روڈ پر کام بھی جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی۔ وزیر ریلوے کی ہدایت پر DS ریلوے لاہور انعام اللہ نے وفد کے ہمراہ لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا دورہ کیا۔ لاہور چیمبر کے سینئر نائب صدر تنویر احمد شیخ نے وفد کا پرتپاک استقبال کیا۔ DS ریلوے نے وفاقی وزیر ریلوے کی ہدایت کی روشنی میں فریٹ سیکٹر کے حوالے سے مختلف کاروباری تجاوزات پیش کیں جنہیں چیمبر کی جانب سے سراہا گیا۔ ملاقات میں وفاقی وزیر کا فریٹ سیکٹر ایجنڈا بھی پیش کیا گیا۔ انعام اللہ کے مطابق فیول کی قیمتوں میں اضافے کے باوجود پاکستان ریلوے کے فریٹ کرائے اب بھی روڈ سیکٹر کے مقابلے میں کم ہیں، لہٰذا بزنس کمیونٹی کو ریلوے فریٹ سروس سے زیادہ فائدہ اٹھانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر ریلوے کی ہدایت کے مطابق لاہور چیمبر آف فریٹ پالیسی سازی کے عمل میں باقاعدہ شامل کیا جائے گا تاکہ کاروباری برادری کی ضروریات کے مطابق مؤثر اقدامات کیے جا سکیں۔ ٹینیوڈ میں مہر محمد طارق کے ڈیرے پر گزشتہ رات عید ملن پارٹی کا انعقاد کیا گیا، جس میں علاقے بھر سے معززین، سیاسی اور سماجی شخصیات اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب میں مقررین نے علاقائی مسائل بالخصوص ترقیاتی کاموں کی کمی پر تشویش کا اظہار کیا اور MPA اور MNA کی کارکردگی پر تنقید کی۔ رجوع چوک، خانشاہ بخاری، حکیم کالونی، بھٹو کالونی اور یونین کونسل 35 کے مسائل زیر بحث آئے۔ مہر محمد طارق کی علاقائی خدمات کو سراہا گیا اور ان کے کردار کو مثبت انداز میں اجاگر کیا گیا۔ نوجوان صحافی مہر عبدالرحمان سیال نے یوتھ کی نمائندگی کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ یوتھ اسمبلی کو دوبارہ فعال کرنے کا مطالبہ کیا اور نوجوانوں کو سیاست میں شامل کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ رجوع روڈ کو کشیدہ اور تعمیر کی فوری ضرورت قرار دی۔ تقریب کے اختتام باہمی اعتماد، علاقائی ترقی اور عوامی مسائل کے حل کے لیے عزم کے ساتھ ہوا۔ شیخوپورہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت اور ڈائریکٹر جنرل فوڈ اتھارٹی پنجاب محمد عاصم جاوید، ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مارٹ کی نگرانی میں ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشن غلام صابر کی زیر سرپرستی پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ٹیمیں فیلڈ میں مکمل متحرک ہو گئیں تاکہ معیاری خوراک کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے۔ ضلع بھر میں خوراک سے متعلق 140 کاروباروں کا معائنہ کیا گیا۔ حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزی پر 3,54,000 روپے سے زائد جرمانہ عائد کیا گیا۔ معیاری دودھ کی فراہمی کے لیے مختلف علاقوں میں 57,710 لیٹر دودھ کی چیکنگ بھی کی گئی۔ کمشنر لاہور ڈویژن مریم خان کی زیر صدارت ڈویژنل اجلاس منعقد ہوا، جس میں ڈپٹی کمشنر نے شرکت کی۔ اجلاس میں پروویشن اور لاہور ڈیولپمنٹ پلان کی کارکردگی، اشاریوں اور فیول اسٹاک سمیت مختلف امور کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں DC لاہور کیپٹن ریٹائرڈ علی اعجاز، ایڈیشنل کمشنر حامد محمود ملہی، DC شیخوپورہ شاہد عمران مارٹ، DC ننکانہ راؤ تسیم اختر، DC قصور آصف رضا، AC وجیہہ سمرین اور دیگر افسران شریک ہوئے۔ کمشنر لاہور نے ہدایت کی کہ پورے ڈویژن میں PDP اور LDP پر پیش رفت کا باقاعدہ جائزہ لیا جائے اور اضلاع فیول اسٹاک پر ترسیل کے ڈیٹا پر روزانہ کی بنیاد پر نظر رکھیں۔ انہوں نے کہا کہ اضلاع اپنی آمدن بڑھانے کے لیے مؤثر تجاوزات اور آئیڈیاز پیش کریں، جبکہ ہر تحصیل میں ترقیاتی کام مقررہ ٹائم لائنز اور معیار کے مطابق مکمل کیے جائیں۔ کمشنر لاہور کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے وژن کے تحت ریونیو اور میونسپل خدمات کی فراہمی کو یکساں اہمیت دی جا رہی ہے۔ انہوں نے مزید ہدایت کی کہ ڈپٹی کمشنر ضلع سطح پر آنے والی ایجنسیز اور اتھارٹیز کے لیے مربوط لائحہ عمل تشکیل دیں۔
हेड ऑफ ट्रैफिक मोहम्मद वकास नसीर की हिदायत पर पंजाब भर में लाइसेंसिंग सहूलियात को वसअत देते हुए नुमाया कारकर्दगी सामने आई है। तर्जुमान के मुताबिक गुज़िश्ता 100 रोज़ के दौरान मजमूई तौर पर 55 लाख ड्राइविंग लाइसेंस जारी किए गए। इसी अरसे में 22 लाख से ज़ायद शहरियों को लर्निंग लाइसेंस फराहम किए गए, जबकि 1,57,000 शहरियों को रेगुलर लाइसेंस जारी किए गए। 1,86,000 से ज़ायद शहरियों ने अपनी लर्निंग, रेगुलर और इंटरनेशनल लाइसेंस की तजदीद करवाई। लाइसेंस कम होने की सूरत में 8,700 से ज़ायद शहरियों को दोबारा लाइसेंस जारी किए गए, जबकि 13,700 से ज़ायद इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट्स भी जारी हुए। ऑनलाइन लाइसेंसिंग सहूलियात से 21,42,000 से ज़ायद शहरियों ने फ़ायदा उठाया। हेड ऑफ ट्रैफिक पंजाब के मुताबिक वज़ीर आला की हिदायत पर शहरियों को मिसाली सहूलत फराहम की जा रही है और लाइसेंसिंग सेंटर्स की तादाद और औकात कार में भी इजाफा किया गया। DIG ट्रैफिक पंजाब ने कहा कि पुलिस खदमात मराकज़ और लाइसेंस सेंटर्स शहरियों की खिदमत में मसरूफ़ अमल है। तर्जुमान ने शहरियों से अपील की है कि भारी जुर्मानों और कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए बर वक्त अपना ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करें। सूबे भर में कायम स्मार्ट सेफ सेंटर सिस्टम की जदीद टेक्नोलॉजी ने एक और बड़ी कामयाबी हासिल की है, जिसके तहत हर्जानी के मुतादिद वारदातों में मुलव्विस मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया गया। तर्जुमान सेफ सिटी के मुताबिक मुल्ज़िमान वारदात के बाद इस्लामाबाद से टेक्सला की जानिब फरार हो रहे थे और गिरफ्तारी से बचने के लिए गाड़ी के नंबर बार बार तब्दील कर रहे थे। सेफ सिटी टेक्सला के वर्चुअल पेट्रोलिंग ऑफिसर ने फौरी कार्रवाई करते हुए गाड़ी को ब्लैक लिस्ट किया और ट्रेसिंग के दौरान इसकी नकलो हरकत हसन अब्दाल की जानिब मालूम हुई। इसके बाद सेफ सिटी टेक्सला ने फौरी तौर पर सेफ सिटी हसन अब्दाल को इत्तला फरहम की, जिस पर जदीद सिस्टम के जरिए मशकूक गाड़ी को ट्रेस कर लिया गया। वर्चुअल पेट्रोलिंग ऑफिसर की बर वक्त इत्तला पर फील्ड पुलिस को अलर्ट किया गया और टेक्सला और हसन अब्दाल पुलिस ने मुश्तरका नाकाबंदी करके गाड़ी को रोक लिया। मौके पर हराजाने में मुलव्वस मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। तर्जुमान के मुताबिक सेफ सिटी जदीद डेटा एनालिस्ट सिस्टम जराइम पेशा अनासर के खिलाफ मौसर कार्रवाइयों में अहम किरदार अदा कर रहा है। आगे बढ़े और आपको होता है महकमा दाखिला पंजाब में पंजाब सेंटर ऑफ एक्सीलेंस ऑन काउंटरिंग वायलेंट एक्सट्रीमिज्म के बोर्ड ऑफ गवर्नर का तीसरा इजलास सूबाई वजीर और चेयरमैन काबीना कमेटी बराए अमन व अमान ख्वाजा सलमान रफीक की ज़ेर सदारत मुनक्किद हुआ। इजलास में सेक्रेटरी दाखिला डॉक्टर अहमद जावेद काजी, सेक्रेटरी इत्तलात सैयद ताहिर रज़ा हमदानी, सेक्रेटरी कानून आसिफ बिलाल लोधी, वाइस चांसलर गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर प्रोफेसर मोहम्मद उमर चौधरी, AIG रिजवान उमर गोंदल, DIG CTD समेत मुतादिद आला हुकाम और माहिरीन ने शिरकत की। जबकि वीडियो लिंक के जरिए चेयरमैन पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन प्रोफेसर डॉक्टर इकरार अहमद खान भी शरीक हुए। इजलास में महकमा दाखिला के अफसरान ने इदारे के क़याम और कारकर्दगी पर तफसीली प्रेजेंटेशन दी। शुरा को सेंटर की गुज़िश्ता 2 माह की कारकर्दगी से आगाह किया गया, जबकि बोर्ड ऑफ गवर्नर ने इदारे की मजमूई कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया। इजलास में मुतादिद अहम फैसले किए गए, जिनमें बोर्ड के दूसरे इजलास के मिनट्स की मंजूरी भी दी गई। फैसले पर अमल दरामद का जायज़ा, असिस्टेंट डायरेक्टर्स की जॉब डिस्क्रिप्शन और अहलियत के मेयार की मंजूरी, 3 साल एक्शन प्लान, स्ट्रेटजी पेपर और पॉलिसी ब्रीफ की मंजूरी भी शामिल हैं। लाहौर के टाउन हॉल के लॉन में चीफ मिनिस्टर पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत टेंडर्स खोलने का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया, जहां कॉन्ट्रैक्टर के सामने बिड्स ओपनिंग की गई। वज़ीर बल्दियात ज़िशान रफ़ीक ने तरक्याती स्कीमों के लिए बोलियों के अमल का जायज़ा लिया, जबकि सेक्रेटरी बल्दियात शकील अहमद और प्रोजेक्ट डायरेक्टर अहमद कैफ़ी भी इनके हमरा मौजूद थे। सूबाई वज़ीर ने बिडर्स से मुलाकात की और कॉन्ट्रैक्टर्स ने शफाफ अमल पर इत्मीनान का इजहार किया। कॉन्ट्रैक्टर्स के मुताबिक उन्होंने पहली मरतबा इस कदर शफाफ तरीके से ओपनिंग का अमल देखा है। वज़ीर बल्दियात के मुताबिक आज 60 अरब रुपए के 94 पैकेजेस के लिए पेशकशों को खोला गया है और ये अमल मुकम्मल शफाफियत के साथ अंजाम दिया जा रहा है। रीजनल ऑफिसर पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग रावलपिंडी SP फैसल सलीम पेट्रोलिंग पोस्ट चौक पिंजारी और गौसिया चौक का दौरा किया और ड्यूटी पर मामूर अफसरान और अहलकारों की कारकर्दगी का जायजा लिया।
انہوں نے ہدایت کی کہ شراہوں پر ٹریفک قوانین پر سختی سے عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے تاکہ حادثات کی روک تھام ممکن ہو سکے۔ اس موقع پر شہریوں میں کم عمر ڈرائیورز، ٹرپل سواری، بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے اور دیگر خلاف ورزیوں کے حوالے سے آگاہی مہم بھی چلائی گئی۔ پیٹرولنگ پوسٹ پر پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز بھی کیا گیا۔ ایس پی فیصل سلیم نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ٹریفک قوانین کی پابندی معاشرے کی عکاس ہے اور خلاف ورزی نہ صرف اپنی بلکہ دوسروں کی جانوں کو بھی خطرے میں ڈالتی ہے۔ انہوں نے والدین پر بھی زور دیا کہ کم عمر بچوں کو گاڑی یا موٹر سائیکل چلانے کی اجازت نہ دیں، جبکہ موٹر سائیکل سوار ہیلمٹ کے استعمال اور ٹرپل سواری سے اجتناب کو یقینی بنائیں۔ حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے کشمیری رہنما آسیہ اندرابی کی بھارتی عدالت سے سزا کے فیصلے پر سخت رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ یہ فیصلہ انصاف نہیں بلکہ ایک سوچی سمجھی سازش ہے۔ انہوں نے کہا کہ آسیہ اندرابی کو عمر قید دینا کشمیری قیادت کی آواز دبانے کی کوشش ہے اور یہ فیصلے انصاف کے تقاضوں کے برعکس ہیں۔ مشال ملک کے مطابق متنازع قوانین کے ذریعے آزادی کی جدوجہد کو کچلا جا رہا ہے اور یہ صرف چند افراد کی سزا نہیں بلکہ پوری قوم کی حق خود ارادیت پر حملہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی برادری کی خاموشی بھی اس ظلم کا حصہ سمجھی جائے گی۔ آسیہ اندرابی صاحبہ، فہمیدہ صاحبہ، ناہیدہ صاحبہ کے خلاف جو بدترین فیصلہ آیا ہندوستان کی دہشت گرد عدالتوں سے، میں اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتی ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ ایک بار پھر ہندوستان نے اپنی جو نفرت ہے کشمیریوں کے خلاف دکھا دی ہے۔ 30 سال قیدیں اور ساتھ عمر قید اور یک طرفہ فیصلے کشمیریوں کے اوپر صرف ایک شخص پہ حملہ نہیں ہے بلکہ پوری حق خود ارادیت کے اوپر ایک کھلا ڈاکہ ہے۔ آج دنیا کے سامنے ایک دفعہ پھر ہندوستان نے دکھا دیا ہے کہ ہندوستان کی عدالتوں سے کبھی بھی کسی کشمیری کو انصاف نہیں مل سکتا۔ یہ دہشت گرد عدالتیں ہیں، یہ کینگرو کورٹس ہیں۔ آج میں یونائٹڈ نیشنز ورلڈ باڈی سے بھی کہنا چاہتی ہوں، آپ کہاں سو رہے ہیں؟ آپ اٹھیں، جاگیں۔ آپ صرف ہماری سزائیں سننے کے بعد 2 لفظ ہی بولیں گے، کوئی ایکشن نہیں لیں گے، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ ان ظالموں کے ساتھ، ان مجرموں کے ساتھ آپ برابر کے شریک ہیں، کیونکہ ہمیں صرف لاشیں ملتی ہیں، جیلیں ملتی ہیں، قیدیں ملتی ہیں، اور ہمارا جرم صرف یہی ہے کہ ہم کشمیری ہیں اور ہم آزادی مانگتے ہیں اور ہم اس حق کے لیے تن من دھن کی قربانیاں دیتے رہیں گے۔ مگر اس خون کا بدلہ، ان سزاؤں کا بدلہ کون لے گا اور کب ہندوستان کو انٹرنیشنل عدالتوں میں کھڑا کر کے جو ہے عبرتناک سزا دی جائے گی؟ ہم انتظار میں ہیں۔ آج گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کو گورنر ہاؤس میں امیگریشن اینڈ پاسپورٹ آفس خیبر پختونخوا کی جانب سے محکمانہ بریفنگ دی گئی۔ زونل ہیڈ نارتھ شفیع اشفاق احمد اور زونل ہیڈ ساؤتھ فیض الحسن نے صوبے میں پاسپورٹ اور امیگریشن دفاتر کی مجموعی کارکردگی پر تفصیلی بریفنگ دی۔ بریفنگ کے مطابق صوبے میں خدمات 2 زونز نارتھ اور ساؤتھ کے تحت فراہم کی جا رہی ہیں، جبکہ ڈی آئی خان سمیت 5 ریجنل پاسپورٹ دفاتر قائم ہیں۔ ڈی آئی خان زون میں 15 اور پشاور زون کے مختلف اضلاع میں 24 پاسپورٹ دفاتر شہریوں کو سہولت فراہم کر رہے ہیں۔ گورنر کو ریجنل پاسپورٹ آفس ڈی آئی خان کی اپ گریڈیشن اور آن لائن 1 ونڈو آپریشن سمیت پاسپورٹ کے اجراء کے تمام مراحل پر بھی آگاہ کیا گیا۔ گورنر فیصل کریم کنڈی نے ہدایت کی کہ صوبہ میں آبادی کے تناسب سے مزید ریجنل پاسپورٹ آفس قائم کیے جائیں اور اس حوالے سے محکمہ داخلہ اور وزارت داخلہ سے معاملہ اٹھایا جائے۔ انہوں نے نئے ضلع پہاڑپور اور تحصیل سطح پر بھی پاسپورٹ دفاتر کے قیام کی ضرورت پر زور دیا۔ ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق نے داتا دربار، بھائی چوک توسیعی منصوبے اور ریلوے اسٹیشن کے اطراف جاری ترقیاتی کاموں کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران چیف انجینئر ایل ڈی اے اسرار سعید اور چیف انجینئر ٹیپا اقرار حسین نے منصوبے پر تفصیلی بریفنگ دی۔ ڈی جی ایل ڈی اے نے داتا دربار منصوبے کے تمام پہلوؤں کا جائزہ لیتے ہوئے اطراف میں فاسٹ اپ گریڈیشن کے کام کو تیز کرنے کی ہدایت جاری کی۔ انہوں نے ٹریفک پولیس کے ساتھ مل کر ٹریفک کی روانی برقرار رکھنے کے لیے متبادل روٹس اور ڈیوریشن پلان پر عمل درآمد کی بھی ہدایت دی۔
ब्रीफिंग में बताया गया कि करबला गामद शाह से आने वाली ट्रेन को पेडिस्ट्रेनियन अंडरपास के ऊपर से गुजारा जाएगा ताकि रश में कमी लाई जा सके। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए 5 न्यूज़।